محترمہ سائرہ بانو آپ پیش کر دیں. گلا دکھ رہا ہے سر. پڑھ دیجئے آئٹم نمبر وہ موو کر دیں. ویسے بھی مائک دے دیجئے گا, آپ پڑھنے کے لیے مائک دے دیے, پھر آپ کہیں گے دے دیا. جی میں وہ مذہبی امور کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں تھی, میں نے کہا شاید آپ مجھے وہ پڑھنے کے لیے دیں گے, تو میں بولوں گی کہ روز تو چاند چڑھاتے ہیں نیا ہم, چاند دیکھنے کے لیے کمیٹی کی کون سی ضرورت ہے. چلیں جی یہ کیجئے آئٹم نمبر 7. سر آئی ووڈ لائک ٹو On behalf of Mr. Talal Gopang, Chairman Standing Committee on Energy, Petroleum Division, to move that the delay in the presentation of the report of Standing Committee on the bill to amend the Gas Theft Control and Recovery Act 2016, the Gas Theft Control and Recovery Amendment Bill 2023 till today be condoned. Thank you. Now I put the motion as moved to the House. All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it, and consequently the motion is adopted. Item number 9. Again, Mohtarma Saira Bano Sahiba to move item number 8. Item number 8. So I would like to move on behalf of Mr. Chairman Standing Committee on Energy, Petroleum Division, to present the report of the Standing Committee on the bill to amend the Gas Theft Control and Recovery Act 2016, the Gas Theft Control and Recovery Amendment Bill 2023. The said report stands presented. Janab Maulana Abdul Akbar Chitrali Sahab. جناب اسپیکر ہے, میں پوائنٹ آف آرڈر پہ بات کرنا چاہ رہا تھا. وہ یہ تھا کہ میں عافیہ صدیقی کے سلسلے میں جو پیش رفت ہوئی ہے, میں اس سلسلے میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی مشکور ہوں. میں وزارت خارجہ کا بھی مشہور ہوں کہ انہوں نے ان کے جانے میں ایک کارکردگی دکھائی. جناب اسپیکر, یہ 20 سال بعد ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے ان کی بہن ملاقات کر رہی ہے, اور یقیناً یہ تمام پاکستانیوں کے لیے ایک خوشی ہے کہ ایک پاکستانی بچی, ایک پاکستانی بیٹی, ایک پاکستان کے ہونہار بیٹی جو ظلماً امریکہ نے 86 سال کے لیے ان کو قید کر رکھا ہے, ان سے ملاقات ہوئی. اور اس میں سینیٹر مشتاق احمد خان کا بھی ایک کردار ہے جن کا تعلق جماعت اسلامی پاکستان سے ہے. جناب اسپیکر, میں اس موقع پر آپ جناب کی وساطت سے یہ مطالبہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ حکومت پاکستان عافیہ صدیقی جو پاکستان کی بیٹی ہے اس کی رہائی میں کردار ادا کرے. اور بالخصوص میں اس وقت وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری صاحب سے بھی یہی گزارش کروں گا اور مطالبہ بھی کروں گا کہ وہ اپنی بہن کے لیے, پاکستان کی بیٹی کے لیے اور پاکستان کی عزت کے لیے, یہ ہماری عزت ہے, عزت کے لیے ڈاکٹر عافیہ کو رہائی دلوائیں اور اپنی استطاعت جو ہے, جو بھی صلاحیتیں ہیں بروکار لائیں. حکومت پاکستان بھی اس سلسلے میں, خاص کر شہباز شریف صاحب سے بھی میں یہ مطالبہ کروں گا کہ وہ بھی کردار ادا کریں, بلاول بھٹو صاحب بھی کردار ادا کریں. شکریہ جناب اسپیکر. ایوان کی کارروائی بروز جمعہ 9 جون 2023 دن 4 بجے تک ملتوی کی جاتی ہے.